देखिए ना, ईसाई को लोग कहते हैं कि भाई ईसाई हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा मानते हैं, आम मशहूर बात है। हम्म। तो हमने इमाम को इलाही अमर मान लिया, तो ईसाई तो हम कह देते हैं कि ईसाई काफर है, तो फिर हम सही हैं। सही बात। ठीक है जी, जब हमने दुआ को देखा कि यार हम इसमें पढ़ रहे हैं, कहीं हम अल्लाह को इमाम के साथ मिला रहे हैं, कहीं इमाम को अल्लाह के साथ मिला रहे हैं, नाउज़ु बिल्लाह, ये चक्कर हो क्या रहा है। हम्म। तो सबसे पहले जब हम दुआ के हिस्सा दोयम पे पहुंचा, अव्वल तो हिस्से पहले ही पार्ट में मामला थोड़े से गड़बड़ होने लगे हम्म। कि जब इसको पढ़ा गया तो सबसे पहले या अय्युहल्लज़ीना आमनू, जो सूरह निसा की आयत है, इसको जब पाया तो ये आधी पाई। आयत नंबर 59 है सूरह जी। निसा की, ये आधी पाई। इसके अंदर आधी बात हदफ कर दी गई और आधा सच बयान कर दिया गया। और फिर इसमें जो एक मजीद जो चीज पाई, ओलल अमर मिनकुम, कुरान कहता है कि तुम में से जो अमर है उसकी आप ताबेदारी करें। हाँ, अगर उसमें, अब वो अमर कौन है, चाहे वो खलीफा हो, चाहे हाकिम वक्त हो, चाहे कबीले का बादशाह हो, एक्स वाई जेड, अल्लाह और रसूल को हटा के वो शख्स जिसके हाथ में मुसलमानों की कमान हो, अगर उससे आपका कोई इख्तिलाफ हो जाए तो अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए रास्ते पे अमल करें। यानी अल्लाह रसूल के रास्ते से तो इख्तिलाफ हो ही नहीं सकता, अगर कर लिया तो दीन से ही चले गए, दूसरे से हो सकता है। और जब इधर माने देखे, इसमें लिखा है इलाही अमर, ये बहुत बड़ा झटका लगा। यार इलाही अमर तो बहुत बड़ी बात हो गई। इलाही तो हम कहते हैं या इलाही या रब्बिल आलमीन, इलाही तो इलाही हो गया। अमर क्या है? अमर माने खुसूसियात का मालिक, कि भाई इसके अंदर ये अमर मौजूद है, इसके अंदर ये क्वालिटी मौजूद है। तो अगर ये इलाही अमर का मालिक मौलाना शाह करीमन हुसैनी है, तो अल्लाह क्या चीज है फिर? ये क्या मामला हो रहे हैं फिर? ये कुरान, इसका मतलब लोग हमसे सवाल सही कर रहे हैं, गलत नहीं कर रहे हैं। तो वनौज़ु बिल्लाह। फिर मैं इसको लेके आगे चलता गया, जब भाई मैं सूरह कहफ की आखिरी आयत, जिसको हम आयत 110 अच्छा, कहते हैं। ये मैं स्क्रीन पर शेयर कर रहा हूँ, वो लोग जो हमें सुन रहे हैं, जी जी ये सूरह निसा का जिस हिस्से दोइम, हिस्सा दोइम जो है दुआ का, ये जी हम जी बताते चलें अपने सुनने वालों को और देखने वालों को कि जो इस्माइली दुआ की बात कर रहे हैं आसिफ भाई, अ, ये इस्माइली जो है कहते हैं कि ये नमाज का या सलाद जो है, जो जिसका कुरान में हुक्म है, वो ये दुआ है। और दुआ जो है उसकी उसके 6 पार्ट हैं, पार्ट कहते हैं, यहाँ पर तो उर्दू में दोइम हिस्सा लिखा हुआ है, लेकिन बहरहाल हम हिस्सा उसको कह लें, बाब कह लें, हाँ, पार्ट कह लें, असल में इंग्लिश उर्दू पार्ट जो। पार्ट में इंटरेस्टिंग बात यह है कि पार्ट जो है ना, भगवत गीता के की जो डिलिनिएशन जिसे कहते हैं ना, जो हिस्से भगवत गीता में जी किए जी, जाते हैं वो पार्ट से किए जाते हैं। तो ये लफ्ज वहीं से बोरो किया गया है, तो इसलिए मैं पार्ट का लफ्ज बड़ा इंटरेस्टिंग फील करता हूँ। तो ये वो सामने आ रहा मैं है, ये सामने आ रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। और उसके बाद आप खाली जगह देख रहे हैं, कुछ नहीं है, उसके बाद लिखा है वकुल्ल शैइन अहसैनाहु फी इमाम मुबीन। और इसका तर्जुमा जो ये आसिफ भाई बता रहे थे कि ए ईमान वालो, ताबेदारी करो अल्लाह की व ताबेदारी करो रसूल की। और देखें फिर, ताबेदारी करो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नहीं लिखा हुआ, लेकिन तर्जुमे में इन्होंने डाला हुआ है, ताबेदारी करो उनकी जो तुम में से इलाही अमर के मालिक हैं। और उसके बाद सूरह यासीन की 36वीं आयत की 12वीं आयत। तो प्लीज आसिफ भाई, मैं बस चाहता कि स्क्रीन पे जो आ रहा है वो देख लें सब, और उसके बाद आप अपनी बात कंटिन्यू करें। ठीक है भाई। अच्छा, मेरे ख्याल में आसिफ भाई को शायद इंटरप्शन हो रही है कोई, मैं अभी चेक कर लेता हूँ आसिफ भाई। जी अस्सलाम आसिफ वालेकुम, भाई, हेलो। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, आप दोबारा आ गए। पता नहीं क्यों डिस्कनेक्ट हो गया ये। अच्छा, तो अब जब मैं पहुंचा कुरान का मुताला करते हुए, तो हम्म। मैं सूरह कहफ पे पहुंचा।
ماشاءاللہ. سورہ کہف کی آخری آیت، آیت نمبر 110، بڑی ہوں، سننے کی بات ہے. دیکھیں ہم گنان میں یہ پڑھتے ہیں کہ پہلا کلمہ اللہ کا، دویم درجہ محمد کا، سویم درجہ علی کا. میں نے تو بچپن میں یہی سنا تھا. ٹھیک ہے، اب جب میں 110 پہ پہنچا تو 110 پہ تو اللہ نے نبی کو ہی یہ اختیار نہیں دیا. ادھر کلیئر اللہ نے کہہ دیا کہ اے نبی کہہ دیجئے کہ میں بشر ہوں تمہاری طرح، لیکن مجھ پہ وحی آتی ہے، لہٰذا عبادت کرو تو خالصتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کی. ٹھیک ہے، آواز آ رہی ہے بھائی؟ جی جی بالکل. ٹھیک ہے. اب جب رب العالمین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو اس کے ہر دل عزیز محبوب، ان کو یہ فرما رہے ہیں کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں بشر ہوں، مجھ پہ اسپیشلائزیشن نبوت کی ہے کہ اللہ نے مجھے نبوت عطا فرمائی ہے، باقی میں اللہ نہیں ہوں، نہ مجھ میں اللہ والی کوئی باتیں ہیں. کہ اس کا انٹرپریٹیشن یہی نکلا نا کہ اللہ والی میرے میں کوئی کوالٹی نہیں ہے کہ آپ مجھے اللہ سمجھ کر کے ماننے لگ جائیں. یہ اللہ نے وہیں پہ منع فرما دیا. پھر میں پہنچا بھائی یہ سورہ یاسین کی، وَقُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، کہ چلو جی اس کو بھی دیکھنا. اب اس میں معنی آتے ہیں دعا میں، اور ہم نے تمام چیزیں امام ظاہر میں سمو دی ہیں. ٹھیک ہے. اب جب سورہ یاسین کو چیک کیا کہ بھئی امام مبین، امام کا لفظ آیا ہے اکثر ہمارے، تو میں اسی چیز کو پکڑ کے میں آگے چلا. اس میں آیا سورہ یاسین کی قرآن پاک کے حوالے کے کہ ہم مردوں کو زندہ کریں گے. ٹھیک ہے، اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَىٰ سے یہ آیت اسٹارٹ ہے، اور وَكُلُّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ پہ اختتام پذیر ہے یہ جملہ. یہاں پہ آیا کہہ دو کہ جو تم کہہ دو نہیں، کہ جو تم آگے بھیج چکے ہو اور جو پیچھے رہ گیا ہے وہ سب واضح ہم نے ایک جگہ محفوظ، ایک کتاب میں محفوظ کر لیا ہے. اب پیچھے رہ گیا کیا اور آگے بھیج چکے کیا؟ جو ہم اعمال آگے لکھوا چکے وہ اپنی جگہ ہیں، جو ہم ساتھ لے گئے اپنے اعمال، ایک انسان برے اچھے عمل کر کے ساتھ لے گیا لیکن پیچھے کوئی نشانی نہیں چھوڑ گیا. لیکن ایک عمل وہ ہوا کہ میں نے کہیں کنواں کھدوا دیا، لوگ اس سے مستفید ہو رہے ہیں، کہیں مسجد بنوا دی، لوگ اس میں نماز پڑھ رہے ہیں، تو یہ میرا عمل پیچھے رہ گیا جس کا ثواب مجھے مسلسل مل رہا ہے. صدقہ جاریہ سے کہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے نا، یہ پیچھے ہو گیا. اور ایک ہوتا ہے گناہ جاریہ، جو میں پیچھے کسی کو شراب کی لت میں لگا گیا، کسی اور برائی میں لگا گیا، چوری میں لگا گیا، کسی بھی ایکس وائی زیڈ، تو وہ بھی چیز رہ گئی پیچھے. تو یہاں پہ تو اللہ کا مقصد یہ واضح ہے. تو پھر اگر اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ فرما رہا ہے تو پھر سب کچھ اگر امام وقت میں سمو دیا تو کیا نعوذ باللہ اچھائی برائی سب کچھ امام وقت میں سمو دیا؟ کل شیء ہے. اور سب سے کی ورڈ میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ نکتبو کا لفظ ہے. نکتبو کا مطلب ہے ہم لکھتے ہیں. تو لکھنے والی چیز جو ہے وہ کسی انسان میں نہیں ہو سکتی. بالکل. اب پھر میں چلا روزے کی طرف، دیکھا تو روزہ، بھائی اب میں نے والد صاحب سے پوچھا، روزہ بولے ہمارے میں بیج ہے، بھائی نماز ہمارے میں دعا ہے، بھائی زکوٰۃ ہمارے میں رسوم ہے، ارے بھائی حج ہمارے میں دیدار ہے. وہ اللہ کے بندے، اللہ شروع سے فرما رہا ہے زکوٰۃ دو، زکوٰۃ دو، زکوٰۃ دو. قرآن میں فرما رہا ہے. ہم قرآن کو مانتے ہیں کہ بھئی قرآن ہے، لیکن قرآن پہ عمل نہیں کرتے. چلو نہیں کر رہے، مان تو رہے ہو. جب مان رہے ہو تو یہ بھی مانو کہ جو وہ فرما رہا ہے وہ سچ فرما رہا ہے. قرآن اللہ کا ہے اور اللہ سچ فرما رہا ہے کہ روزہ رکھو، نماز پڑھو، زکوٰۃ دو اور حج کرو. کیا ہے وہ واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین، سورہ بقرہ کی 43 نمبر آیت. اور بھائی یہ بھی متصادم نکلی ہمارے عقائد سے. ہمارے عقائد ہی بالکل پٹری سے اترے ہوئے نکلے. پھر اس کے بعد میں آ گیا مطالعہ کرتا ہوا سورہ توبہ کی آیت نمبر 34 کی روشنی میں. جب میں پہنچا تو اس میں ایک چیز سامنے آئی جو آج مجھے دیکھنے میں بھی آئی. دیکھیں ایک امن بات ہے، ابھی سورہ بقرہ کی 43 کے بعد سورہ 43 کے بعد سورہ توبہ کی 34، سورہ توبہ کی 34. اب جب اس میں پہنچے تو اس کی جب میں نے تفسیر نکالی تو اس کی تفسیر میں یہ آیا کہ چند پیسوں کی خاطر اللہ کے دین کو فروغ نہیں کیا جائے، یہ ایک ممانعت ہے. اب ہمارے پاس کیا ہے، نومی کی مجلس میں نام ڈلوا دو، بڑے کام میں ڈلوا دو، فلاں میں ڈلوا دو، لائف میں ڈلوا دو، پر اتنے اتنے پیسے دیتے جاؤ. اس پہ 4 چیزیں، اس کی تفسیر میں جائیں گے نا آپ کے سامنے آ جائے گا. تو
اب جب وہ یہودی اس چیز کو بیچ رہے تھے، یہ بات تھی اس وقت یہودیوں پہ، یہ یہودی جو کرتے تھے، اچھا یہ صرف یہودیوں پہ نہیں، اس کی انٹرپریٹیشن میں اگر آپ جائیں گے تو جو بھی ایسا کرے، چاہے وہ سنی مسلمان یا مفتی ہی کیوں نہ ہو، جی جو بھی دین سے ہٹ کے بات کرے، دین کی غلط انٹرپریٹیشن کرے، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان سب کی رسی کھینچ رکھی ہے اس معاملے میں۔ بالکل تو کہنے کا مقصد ہے کہ جب یہودی کرتے تھے، آج ہم نے اپنے معنی بنا رکھے ہیں، اپنی انٹرپریٹیشن، اپنی تعویلیں جوڑ رکھی ہیں، تو پھر ان میں اور ہم میں کیا فرق رہا؟ دیکھیں نا، عیسائی کو لوگ کہتے ہیں کہ بھئی عیسائی حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، عام مشہور بات ہے۔ ہم، تو ہم نے امام کو الہی امر مان لیا، تو عیسائی تو ہم کہہ دیتے ہیں کہ عیسائی کافر ہیں، تو پھر ہم صحیح ہیں؟